السلام علیکم، ٹریکٹر سیل چینل میں خوش آمدید ویورز۔ میں آج آپ لوگوں کے لیے غازی ٹریکٹر لے کر آیا ہوں۔ بالکل فریش ٹریکٹر ہے، بالکل نیو ماڈل ٹریکٹر آج آپ دوستوں کی خدمت کے لیے میں لے کر آیا ہوں۔ بہت ہی زبردست کسان حضرات کے لیے، بہت سے دوست جو ہیں وہ کمٹ کرتے ہیں یا کال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی نیو ماڈل ہمیں دکھائیں، تو آج میں ان دوستوں کی فرمائش پر یہ نیو ماڈل بالکل زبردست کنڈیشن کا ٹریکٹر لے کر آیا ہوں۔ تو یہاں پر پہلے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میں اکثر جو ہے ہمیشہ ویڈیو کے اینڈ پہ مالکان کا نمبر دیتا ہوں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ڈیل آپ اپنی ذمہ داری پہ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں غازی ٹریکٹر آپ دوستوں کے سامنے موجود ہے، شو پہ ٹی ایس تمام چیزیں آپ دوست دیکھ سکتے ہیں، بالکل زبردست کنڈیشن کے اندر موجود ہے۔ ٹائر اور رم کی کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، باقی شو پہ ٹی ایس بھی میں آپ کو دیکھ سکتے ہیں بالکل قریب سے، ٹریکٹر کی پیٹی میں آپ کو دکھا رہا ہوں دیکھ سکتے ہیں، بالکل کسی بھی قسم کا انجن کے اندر اور حصے کے اندر کام موجود نہیں ہے۔ اور یہ دوسری سائڈ سے ٹریکٹر کا جو ہے وہ جنریٹر اور باقی تمام چیزیں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل قریب سے دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہ رہ جائے دوستوں کو۔ یہ ٹریکٹر کی گیئر لیور اور باقی ریس اور بریکنگ شریکیں وغیرہ جو ہے وہ تمام چیزیں بالکل قریب سے یہ بھی دکھا دے رہی ہوں گی آپ کو۔ ٹریکٹر کے ٹائر آپ دیکھ سکتے ہیں، تمام چیزیں ٹریکٹر کے ٹائروں کے ساتھ ابھی تک گڑیاں اور باقی تمام چیزیں موجود ہیں، بالکل نیو کنڈیشن کے اندر ٹریکٹر موجود ہے۔ ماڈل میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور پرائس اور لوکیشن بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ سے شیئر کر دیتا ہوں۔ ماڈل 2021 ماڈل ٹریکٹر ہے اور اس کی جو مالکان ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 18 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اور اس کا جو لوکیشن ہے اس وقت ملتان ایریا کے اندر یہ ٹریکٹر موجود ہے۔ جو خریدنا چاہتے ہیں میں مالکان کا نمبر دے رہا ہوں، رابطہ کر سکتے ہیں، ڈیل آپ نے اپنی ذمہ داری پہ کرنی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔